دوسری جانب شہر میں برائلر کی رسد میں بہتری کے ساتھ قیمت میں کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ زندہ مرغی 2 روپے کمی کے بعد 133 روپے فی کلو ہو گئی ہے۔ جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں کہ مرغی کا گوشت 3 روپے کمی کے بعد 193 روپے فی کلو میں فروخت کیا جانے لگا ہے، اور شہر میں برائلر کی رسد میں بہتری کے ساتھ کمی ہوئی ہے، اور زندہ مرغی 2 روپے کمی کے بعد 133 روپے فی کلو ہو گئی۔ مرغی کا گوشت 3 روپے کمی کے بعد 193 روپے فی کلو میں فروخت کیا جانے لگا ہے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر میں برائلر کی رسد میں بہتری کے ساتھ قیمت میں بھی کمی واقع ہوئی ہے، اور زندہ مرغی 2 روپے کمی کے بعد 133 روپے فی کلو میں فروخت کی جانے لگی ہے۔ مرغی کا گوشت 3 روپے کمی کے بعد 193 روپے فی کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ زندہ مرغی 2 روپے کمی کے بعد 133 روپے فی کلو ہو گئی۔ شہر میں برائلر کی رسد میں بہتری کے ساتھ قیمت میں کمی واقع ہوئی ہے، جبکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ گزشتہ کئی روز سے برائلر کی رسد میں بہتری نہیں آ رہی تھی، جس کے باعث قیمت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔